बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं वसीम रियाज और आप देख रहे हैं डॉन डिजिटल। नाज़रीन, आज आपको बताएंगे कि ऑनलाइन राइड जो सवारियों को उठाती है और उसके अलावा आपके कोरियर को भी एक जगह से दूसरी जगह भिजवाती है, लेकिन इसमें भी एक स्कैम जो है वो सामने आ गया है। जी हाँ, गुलबर्ग पुलिस ने ये कार्रवाई की और ऐसे ही 4 रुकनी मुलजिमान को जो है वो गिरफ्तार किया, जिन्होंने फेक जो है वो ये इन ड्राइव जो है वो बना रखी थी, जिस पर ये लोगों का कीमती सामान जो है वो उठाते थे और उसके बाद लेकर फरार हो जाते थे। पुलिस को शिकायत मिली तो उसके बाद कार्रवाई की गई। पुलिस को कैसे पता चला और मुलजिमान की गिरफ्तारी कैसे अमल में आई, इस हवाले से बात करने के लिए एएसपी गुलबर्ग रजिंदर हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे। सर, आपके वक्त का शुक्रिया। सबसे पहले ये बताइएगा कि ये आप तक किस तरह पता लगा कि ये लोग इस तरह ये स्कैम में मुलविस हैं? देखें जी, हमें ये लाहौर में मुतअद्दिद शिकायतें आ रही थी, 15 की कॉल्स भी आ रही थी कि हमने जो है एक प्राइवेट कुरियर कंपनी उसको हायर किया हुआ है और हमारे पास उनके अकाउंट से ही जो है वो गाड़ी जो आती है कुरियर की, वो आए हैं हमारे पास और हमारा सामान लेके लूट के भाग गए हैं। वो नंबर भी डीएक्टिवेट हो गया है, वो अकाउंट भी डीएक्टिवेट हो, वो सारा कुछ इस तरह हो गया है। तो ये बेसिकली स्कैम फ्रॉड आप इसको कह लें, ये चल रहा था। तो हमने इसकी तफ्तीश की, हमने इनके पीछे लगे, हमने सेफ सिटी की भी हमने मदद ली इसमें। तो फिर हमें इसमें बाद में पता लगा कि क्योंकि आपको पता होगा कि करीम जो है इंटरनेशनल आप कह लें एक आउटलेट है कुरियर की भी और राइड की भी, उसकी जो ऑपरेशंस हैं पाकिस्तान में मेरे ख़्याल में लास्ट मंथ बंद हुई हैं। तो अब बाकी जो है कंपनीज़ वो भी चल रही हैं। अब ये जो फरहान जो मास्टरमाइंड है इसके पीछे, ये क्या करता था कि ये इसको क्योंकि 3-4 साल से उनके साथ काम कर रहा था, सॉफ्टवेयर इंजीनियर। जी, सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी था, उसको सिस्टम के लूप होल्स भी पता थे कि सिस्टम में कहाँ कहाँ पे जो है वो खामियाँ हैं। फिर वो क्या था कि उनके पास, क्योंकि करीम के पास जो है वो यूफ़ोन की सिम्स भी उनको आ गई थी, वो करीब इनसे हमने 100 की तादाद में मोर देन 200 सिम्स हमने वो भी रिकवर की हैं। और उसके अलावा टेलीनॉर की सिम्स भी हैं। वो क्या करते थे कि फ़ेक सिम्स उनके पास थी मौजूद, जो कि पहले से काम कर रहा होता था, उसके पास थी। उस पे वो क्या करता था, CNIC की कॉपी जो ड्राइवर्स आते थे करीम में, पहले इनके पास जो है वो रजिस्ट्रेशन कराने के लिए, अकाउंट खोलने के लिए, ताकि हम अपना गुज़र सफ़र करें, हम अपना रोज़गार करें, तो वो उनके पास फ़ेक NICs की कॉपीज़ थी, वो यूज़ करता था। और सिम जो फेक थी वो यूज़ करता था। और जो गाड़ी ये एक वैगनार यूज़ करते थे ग्रे कलर की, उसकी नंबर प्लेट्स जो है वो फ़र्ज़ी डाल के वो गाड़ी रजिस्टर हो जाती थी, वो ड्राइवर रजिस्टर हो जाता था। और चूंकि आपको पता है यहाँ पे गाड़ी की पिक्चर भी भेजनी होती है उनको ताकि वो रजिस्ट्रेशन हो जाए, उनकी वहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो जाती थी। और ये क्या करते थे, अब इस तरह की प्राइवेट जो आप कह लें कुरियर कंपनीज़ या डिलीवरी की कंपनीज़ हैं, वो क्या करती हैं, वो आपको राइड आ जाती है। आपने भी अगर ये इन ड्राइव या इस तरह की दीगर ऐप्स इस्तेमाल की हैं, वो आप अपनी मर्ज़ी से जो है वो राइडर जो है वो पिक करता है कि ये मैं पिक करूँगा, ये मैं नहीं करूँगा। वहाँ पे चीज़ों की वैल्यू भी आ जाती है कि फ़ॉर सपोज़ अगर मैं कोई राइडर हूँ, मैंने कोई राइड ली है, तो मैं देखूँगा कि वहाँ पे वैल्यू क्या है, चीज़ क्या है। तो ये क्या करते थे, जो ज़्यादा मालियत की चीज़ें लोग कुरियर करते थे उनको ये कैच करते थे, कैच करके वो चीज़ें लेके कुरियर लेके बाद में भाग जाते थे, अकाउंट डिलीट कर देते थे। और इस तरह इनका जो है वहाँ पे कोई निशान नहीं रहता था और ये इस तरह ऑर्गेनाइज चल रहे थे। हमने फिर इसमें ये किया कि सेफ सिटी को इंगेज किया। इन एक गाड़ी हमें नज़र आई वैगनार, जो मुख्तलिफ़ औकात में फ़ेक फ़र्ज़ी नंबर प्लेट्स के साथ चल रही थी। उस गाड़ी की भी 2-4 निशानियाँ हमें आ गई कि यही गाड़ी है और जो है इस्तेमाल हो रही है। फिर हमने उसको ट्रैक किया, ट्रेस किया। फिर हमने पहले फरहान जो इसका मास्टरमाइंड है उसको हमने पकड़ा और उसके बाद जो दीगर 3 हमें राइडर हैं वो भी मिले हैं और हमें करीब 7 मिलियन के करीब इसमें रिकवरी हुई है। और जिसमें आप कह लें कॉफ़ी मशीन है जो कि जिसकी मालियत 15 लैक्स अबव है, दो जो हैं वो AC हैं और एयर कंडीशंस हैं। और उसके अलावा काफ़ी सारा हमें सामान है, मुख्तलिफ़ ब्रांड्स के आप कह लें कपड़े हैं और दीगर कीमती अशिया हैं। अराउंड 7 मिलियन के करीब हमें रिकवरी भी हुई है और ये गैंग हमने सक्सेसफुली बस्ट किया है। यानी कि कीमती चीज़ों को टारगेट ये लोग करते थे। अच्छा, अब तक ये स्कैम कितने लोगों के साथ कर चुके हैं? कब से आप लोग इनके पीछे लगे हुए थे? कितना अरसा और कितनी मेहनत के बाद इनको गिरफ़्तार किया? देखें जी, हमें करीब लाहौर सिटी में अराउंड इनके ऊपर 8 FIRs रजिस्टर्ड हैं
اور اس طرح کی ہمیں 15 کی کالز بھی موصول ہوئی تھی، اور یہ قریب کوئی میں اف آئی ایم ناٹ رانگ تو یہ مور دین 15 اس طرح کی وارداتیں ہوئی، اور یہ پچھلے کوئی 20 دنوں کے اسپین میں یہ ہوئی ہیں. لیکن میں آپ کو کہہ دوں سسٹم میں بے شک لوپ ہولس ہیں اور اس کو جنہوں نے ایکسپلائٹ کیا، پر دیٹ ڈزنٹ مین کہ لاہور پولیس، پنجاب پولیس جو ہے وہ سو رہی ہے اور یہ اس طرح کے معاملات، اس طرح کی حرکتیں کرتے رہیں گے. اور یہ ہم نے گینگ بسٹ کیا ہے، اور اٹ از اے وارننگ ٹو ادر گینگس ایز ویل اف دے آر پلاننگ آر، کہ وہ اس طرح بچ نہیں سکتے. اور اس میں جیسے ہی ہمیں تھوڑی لیڈ ملی، ہم نے اپنے سینئرز کو آگاہ کیا، ڈی آئی جی صاحب فیصل کامران صاحب کو بھی بتایا، اور ڈی آئی جی صاحب کے بھی ہمیں احکامات تھے کہ یہ گینگ آپ نے ضرور بسٹ کرنی ہے. اور اس طرح ان کی بھی گائیڈنس ہے، سی سی پی او صاحب، آئی جی صاحب کی طرف سے بھی ہمیں جو ہے واضح احکامات ہیں کہ آپ لاہور کا کرائم ویسے بھی دیکھ لیں. اور میں اگر اسپیسیفکلی میرے سرکل گلبرگ کی بات کروں تو وین آئی کیم ہیئر تو کرائم ابھی اگر میں آپ کو نمبرز کے ساتھ میں بتاؤں گا کہ ہمارا کرائم مور دین 50% کم ہو گیا ہے، چاہے وہ ہینیس ہو چاہے باقی. اور اس طرح کے جو بھی ایکٹیو گینگز ہیں بے شک اس طرح وہ واردات کرتی ہیں، یا جھپٹے کی ہیں یا رابری کی ہیں، وہ ہم نے سکسیزفلی بسٹ کی ہیں. وقت میں تبدیلی کے ساتھ جو وارداتوں کا طریقہ کار اس میں بھی تبدیلی آئی، سائبر کرائم میں اضافہ ہوا. آپ نے بتایا کہ یہ لوگ جو ہیں وہ فیک سیم استعمال کرتے تھے، تو سیم جو ہے وہ کوئی بھی شخص بایو میٹرک کروا کے جو وہ نکلوا سکتا ہے، تو یہ کس طرح سیم حاصل کر لیتے ہیں؟ یہ ان کے پاس بیسیکلی نا وین کریم واز آپریٹنگ ان پاکستان ان لاہور، تو اس ٹائم پہ نا ان کا میرے خیال میں یو فون کے ساتھ ایک آفیشیل لائزن تھا. وہ کیا کرتے تھے، جو بھی ان کے پاس ڈرائیور وغیرہ آتے تھے تو ان کی جو ہے ان کی رجسٹریشن کے لیے انہوں نے وہاں پہ سم دی تھی، مشین دی ہوئی تھی. تو وہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس بے روزگاری اتنی ہے، انمپلائمنٹ اتنی ہے کہ مختلف لوگ جو ہے انہوں نے رجوع کیا کہ ہماری جو کیونکہ میرے پاس گاڑی ہے تو پارٹ ٹائم میں کام کر لوں، یا اس طرح معاملات تھے. تو وہ چونکہ جاتے تھے وہاں پہ رجسٹریشن کے لیے. یہ بندہ فرحان جو اس کا ماسٹر مائنڈ تھا یہ وہاں پہ موجود تھا. یہ کیا کرتا تھا کہ ان کے NIC کی کاپی بھی آپ پتہ ہے آپ کو دینی پڑتی ہے، اور پھر آپ نے بایو میٹرک بھی کرانی پڑتی ہے، اور سمس ان کے پاس پہلے سے تھے. تو یہ اس طرح مختلف لوگوں کے نام پہ فیک سمس جو ہے وہ نکال لیتے تھے، اور ان کو ونس یوز کر کے اس پہ اکاؤنٹ بنا کے گاڑی کی تصویر ڈال کے اور پھر اس طرح واردات ڈال کے اور وہ غائب ہو جاتے تھے. اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا کہ کن دفعات کے تحت آپ نے مقدمہ درج کیا ہے؟ کیا اس میں جو آپ نے ساری چیزیں بتائی ہیں اس میں یہ سائبر کرائم ایجنسی کو بھی انوالو کیا جائے گا؟ نہیں دیکھیں، سائبر کرائم ایجنسی ان کا اپنا ایک کام الگ سے چل رہا ہوتا ہے. ہمارے پاس چیزیں فزیکلی بھی تھیں. دیکھیں ہمارے پاس وارداتیں تھیں، ہمارے پاس 15 کی کالز تھی، ہم نے نوسر بازی کی یا باقی جو دیگر دفعات میں ہم نے ان پہ پرچہ مقدمہ درج کرایا. کیونکہ آپ دیکھیں سائبر اسپیس تب آتا ہے جب آپ کو آن لائن اسکیم، آن لائن فراڈ، بے شک انہوں نے آن لائن چیزیں یوز کی لیکن وہ لوگوں کے ڈور اسٹیپ پہ آ کے کوریئر ریسیو کر کے فزیکلی چیزیں لے کے بھاگ جاتے تھے. تو اس میں ہماری جورسڈکشن بھی تھی، ہم نے پرچے بھی دیے ہیں ان پہ، اور ہم ان پہ جو بھی قانونی کارروائی بن رہی ہے وہ ہم ان پہ کر رہے ہیں، اور ہم ان کو جو ہے وہ جو بھی لائے عمل بنتا ہے قانونی، اینڈ ویل پروسیڈ اکارڈنگلی. اچھا سر، ایک تو یہ بھی بتائیے گا کہ جو ملزمان پکڑے گئے ہیں ان کا آپس میں ایک تو ریلیشن کیا ہے؟ کیا یہ 4 لوگ ہی اس گینگ کے ممبر ہیں یا اس سے زیادہ بھی ہیں؟ اور کیا ان کا کوئی پریویس کرمنل ریکارڈ بھی ہے؟ دیکھیں جی، جو 4 لوگ ہم نے پکڑے ہیں، ایک تو اس میں ماسٹر مائنڈ ہے فرحان جس کا ہم نے ذکر بھی کیا. باقی جو 3 ہیں وہ آپ کہہ لیں وہ رائڈ پکڑتے تھے، وہ اس کے ساتھ لائزن میں تھے، آپ کہہ لیں وہ دوست بھی تھے. اور یہ نا فرحان ان کو پے کرتا رہتا تھا اکارڈنگ ٹو دی ویلیو آف دا کوریئر. جیسے انہوں نے کافی مشین پکڑی تو اس کی مالیت 14-15 لاکھ تھی، تو اس کے لیے اس نے کاشف کو 50,000 روپے دیے. تو اس طرح وہ جو ہے وہ اس میں سے جتنی ویلیو ہوتی تھی اس طرح ان کو پیسے آگے وہ آپ کہہ لیں منی وہ ڈسٹریبیوٹ کر کے دیتا تھا. یہ ان کو کرمنل ریکارڈ کا ان کا بتا دیں. کرمنل ریکارڈ ان کا نہیں ہے، چونکہ آپ کو پتہ ہی ہے اس میں ایک جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ سافٹ ویئر انجینئر بھی ہے، اور اس کا پیچھے بیک گراؤنڈ بھی تھا اور چیزوں کو اس کا آئیڈیا تھا، سسٹم میں لوپ ہولس تھے. تو اب جو چونکہ یہ فرسٹ ٹائم پکڑے گئے ہیں، یہ گینگ ہماری گرفت میں آیا ہے، اور ہم جو بھی قانونی کارروائی بنے گی ہم ان پہ کریں گے.
بہت شکریہ ASP گلبرگ تفصیل ہمیں بتا رہے تھے کہ کس طرح یہ ملزمان جو ہیں وہ شہریوں کے ساتھ اسکیم کرتے تھے اور کس طرح پولیس جو ہے وہ ان تک پہنچی. پولیس نے ملزمان کو گرفتار کیا. ان میں ایک ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے جو سافٹ ویئر انجینئر بتایا جاتا ہے. مزید تفتیش جاری ہے. تفتیش میں مزید حقائق سامنے آئیں گے. پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کو مزید تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کیا گیا ہے.